میں سمجھتا ہوں 70% مرچی ختم ہو گئی ہے، جو بچی ہے کنڈری کے علاقے میں بچی ہے، جیسے عمر کوٹ لگا لو وہاں بہت نقصان ہے، جڈو میں بہت نقصان ہے، نو کوٹ میں بہت نقصان ہے، کل میرے بھائی والے کھپرو گئے ہوئے تھے، وہاں تو کوئی چیز ہی نظر نہیں آ رہی، حالانکہ وہاں بھی مرچی ہوتی ہے۔ مرچی خود جو ہے بذات خود ایک کمزور فصل ہوتی ہے، اتنا پانی وہ برداشت نہیں کرتی ہے، فوراً مطلب جس کا بر وقت پانی نکل گیا ہے برساتوں کے دوران میں وہ بھی مرچ ختم ہو گئی ہے۔ ایک ایکڑ کا ہمارا جو خرچہ ٹوٹل آپ سمجھ لیں گے، فی ایکڑ کے اوپر ہمارا 50 سے 60 ہزار روپے خرچہ ہے۔ ہاری جو نقصان ودی ہے، کھیڑیوں ٹریکٹر جی کھیڑیوں خرچ ہاری تے ودی کا ہے، خرچ زمیندار تے پے تو ودھا بھانی بٹے بوری لگن تے انہی ود مرچے پھٹی ختم تھی گئی، مکائی جے جے فصل بیٹھل جے کوئی ہو مینوں خرچ کھایو پو ختم تھیا نہیں۔